آپ سب لوگوں کی خیر وفیت کی بہت ساری دعاؤں کے ساتھ السلام علیکم۔ آج میں جس میڈیسن کا ذکر کروں گا اس کا نام ہے سیمبوکس نیگرا۔ اس کے لیڈنگ سمٹمز کچھ اس طرح سے ہیں: بلاک نوز، یعنی ناک بند ہو جانے پر یہ دوائی بہت زیادہ کام کرتی ہے۔ یعنی بچہ منہ سے سانس لیتا ہے، جب بچہ ناک سے سانس لینا اور منہ سے دودھ پینا مشکل ہو جائے، یعنی بچے کو ناک سے سانس لینا اور منہ سے دودھ پینا مشکل ہو جائے تو یہ میڈیسن یوز کروائیں تو بہت جلد بچے کے لیے تکلیف جو ہے دور ہو جاتی ہے۔ اس معاملے میں یہ بہترین دوا کام کرتی ہے۔ بڑوں یا چھوٹوں میں جب آدھی رات دم گھٹنے والی کھانسی، کھرکھراہٹ والا سانس، ناک بند ہو، سانس خارج کرنا بھی مشکل ہو جائے، جاگنے کی حالت میں بہت پسینہ آئے تو یہ سمٹم اس میڈیسن کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ ان حالات میں ہم ہومیوپیتھک کی 30 پینسی 5 سے 6 قطرے صبح، دوپہر، شام تھوڑا سا پانی لے کے گھونٹ اس میں استعمال کروائیں گے تو یہ بچوں میں اور بڑوں میں یہ تکلیف بہت جلد دور ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ جو سیمبوکس نیگرا ہے اس کا میں نے مختصر سا جائزہ لیا ہے جو اس کے امپورٹنٹ سمٹم ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ میڈیسن کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ ڈاکٹر حکیم سید مجاہد حسین، ہوم ڈلیوری کے لیے کال کیجئے 0346 6666 348 0335 6666 348 0320 6666 348 USA 001 7034 86 4063۔